السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک دفعہ پھر سہیل آپ کی خدمت میں حاضر ہے. اس دفعہ میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں سمر فراکس. بچوں کے بیبی فراک ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں, یہ پیس آپ کو نظر آ رہا ہے اس طرح کی, یہ سمر فراک. اس کا اسٹف بھی آپ چیک کر لیں, اور یہ آپ کو کم سے کم بھی 20 kg بھی مل سکتا ہے, 30 kg, 50 kg, باقی جتنا kg آپ زیادہ سے زیادہ چاہیں گے آپ کو مل جائے گا, ٹھیک ہے. اس کا مال میں آپ کو صحیح سے طور پر سیمپل دکھا دیتا ہوں. اس کا مال صاف ستھرا مال آتا ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ باقاعدہ ٹیگ وغیرہ بھی لگے ہوتے ہیں, بالکل نیو فریش پیسز ہے, زیادہ یوز میں بھی نہیں آتا ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں, یہ سمر فراک ہے. ایک ونٹر فراک آتی ہے, یہ ہے سمر فراک, ٹھیک ہے. یہ اس میں بیبی بھی ہے اور لیڈیز بھی ہے, لیڈیز کم ہے زیادہ تر, بیبی فراک ہے. باقی آپ سائز خود دیکھ لیں, باقی آپ آئیڈیا لگا سکتے ہیں. اور یہ کے جی میں بھی کم سے کم 7-8 پیس آ جاتے ہیں. دیکھیں سٹف چیک کریں, یہ پجامے بھی ہے اس کے ساتھ, 2-4 پیس فراک کے ساتھ آتے ہیں. یہ دیکھیں, باقی یہ بھی دیکھ لیں کہ کے جی میں کتنے پیسز آتے ہیں, ٹھیک ہے. ایک دفعہ کانٹا لگا دیتے ہیں, یہ آ گیا 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ٹھیک ہے. تقریباً 7-8 پیس یا 9 پیس اندازہ آ جاتا ہے, ٹھیک ہے. 9 دیکھیں اندازاً اتنے پیس آ جاتے ہیں. باقی یہ کھلا مال اس طرح بوری میں ہوتا ہے, یہ 20 kg بوری آتی ہے. 20 kg چاہیے ہو, 30 kg چاہیے ہو, 50 kg چاہیے ہو, 100 kg چاہیے تو آپ کو اویلیبل مل جائے گا, ٹھیک ہے. میرا نمبر اسکرین پہ چل رہا ہوگا, 03213308502. بہت شکریہ.